सवाब करना सहाबी की सुन्नत है, ये साले सवाब करवाना नबी की सुन्नत है। और मेरे आका खुद अपनी माँ की कब्रों पर जाया करते थे। और हजरत इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं कि जब मैं कोई मसले में उलझ जाता था, हजरत इमाम शाफी फरमाते हैं कि जब मैं कोई मसले में उलझ जाता था तो हजरत इमाम अबू हनीफा की कब्र अनवर पर जाता, 2 रकअत नमाज नफिल पढ़ता और दुआ मांगता तो मेरे मसला समझ में आ जाता था। तो मालूम क्या हुआ कि मज़ारों पर जाना नबियों की सुन्नत है, औलिया की सुन्नत है, गौस की सुन्नत है, कुतुब की सुन्नत है, ख्वाजा की सुन्नत है, मुसलमानों की सुन्नत है, मोमिनों की सुन्नत है। अब जरा देखें यहाँ पर जो बुआती महफिल का इंतजाम किया गया, इसका मेन मतलब ये है कि इमरान को कब्र में तकलीफ ना हो। तो कब्र में तकलीफ कैसे नहीं होगी? हदीस पाक के अल्फाज सुने। हज़रत अनस से मरवी हदीस है, अनस इब्न मालिक काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबहुन यजरी अब्दी अजरुहुन वहुवा फी क़ब्री बादा मौतिही मन अल्लमा इल्मन औ अजरा नहरन औ गफरा बीवन औ गरसा नखलन औ बना मस्जिदन औ वरसा मुस्लिहान औ तरका बलदी यस्ततरु लहू बादा मौतिही। अगर कोई ये चाहता है कि उसके मरने के बाद कब्र में उसे अजाब न हो, अगर कोई ये चाहता है कि मैं अपने मरने से पहले अपनी बख्शीश का जरिए का इंतजाम कर लूं, अगर कोई चाहता है कि मरने के बाद कब्र में उसे जन्नती बिस्तर मिल जाए, जन्नती लिबास मिल जाए, अगर कोई ये चाहता है कि मरने से पहले मुझे जन्नती कब्र में बिस्तर मिल जाए, अपने बच्चों पर अगर भरोसा नहीं है, अपनी बीवी पर भरोसा नहीं है, तो वो अपनी जायदाद से सदका जारिया अपनी जिंदगी में कर दे। तो क़यामत में जब वो मर जाएगा, दुनिया में बेटा उसका फातिहा करे या न करे, उसकी बीवी फातिहा करे या न करे, लेकिन जिस पैसे से उसने सदका जारिया किया है, उसी पैसे से कब्र में उसे सवाब मिलता रहेगा, बिस्तर जन्नती बिस्तर मिलेगा, उसे जन्नती हवाएं मिलेगी, जन्नत से उसे खुशबू मिलती रहेगी, उसके नाम जन्नत लिख दिया जाएगा। तो मालूम क्या हुआ? 14 डेग बिरयानी पकवाने से उसे सवाब नहीं मिलता, 40 डेग बिरयानी पकवाने से, जर्दा पकवाने से और महल्ले के लोगों को बुलवा के खिला देने से उसे ऐसा नहीं सवाब नहीं मिलेगा। बिरयानी खाने वाले आएंगे, बिरयानी खाएंगे, कहेंगे गोश्त कम है, कोई कहेगा इसमें नमक कम है, कोई कहेगा ये जर्दा कच्चा है, कोई कहेगा रायता होता तो मजा आता। नहीं मुसलमानों, ऐसा काम करो जिससे तुम्हारे मुर्दों को सवाब मिल जाए, जिससे तुम्हारे घर वालों को सवाब मिल जाए, अजाम में कब्र में तब तकलीफ हो जाए। सुनो कैसे तकलीफें दूर होती है। आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना है, आका के साथ अबू बकर है, उमर है, एक तरफ अबू बकर एक तरफ उमर, मेरे आका बीच में चल रहे हैं और दोनों यार अगल बगल है। और ये वो यार है, सुना है कौन से यार है? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद में, नबी के पर्दा करने के बाद में अब देखा नबी जिंदा है कि नहीं, और नबी सुनते हैं कि नहीं, नबी देते हैं कि नहीं, ये भी हदीस पाक आप मुलाहिजा फरमाते हुए चले। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत अबू बकर है, हजरत अबू बकर ने मौलाए कायनात हजरत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम को बुलाया और बुला करके इरशाद फरमाया, ऐ अली गौर से सुन, मेरी कुछ वसीयतें हैं जिस पर तुम्हें अमल करना है। हजरत अली अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह। हजरत अबू बकर से हजरत अली अर्ज करते हैं, अबू बकर वसीयत बता। तो हजरत अली से अबू बकर ने इरशाद फरमाया, मेरी वसीयत ये है कि जब मैं मर जाऊं तो मेरा इंतकाल जब हो जाए, जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो मुझे जनाजा, मेरी नमाज़े जनाजा तुम पढ़ाना। कौन? अबू बकर कहते हैं तुम अली से, मौला अली से कहते हैं तुम पढ़ाना। और जनाजा पढ़ाने के बाद में रौज़े रसूलुल्लाह के करीब मेरी लाश को ले जाकर रख देना। आफाक भाई गौर से सुनिए और मुझे देखिए, मैं मेहनत से तकरीर को देखता हूँ, मैं अपनी पूरी कुव्वत और ताकत लगा देता हूँ। सुनो, ये नबी के सहाबी है। कौन सहाबी? अबू बकर। अब इससे मालूम हो गया कि नबी मेरा कल भी सुनता था, आज भी सुनता है, क़यामत तक सुनेगा। नबी मेरा कल भी देता था, आज भी देता है और हमेशा देता रहेगा। ये अबू बकर है। हजरत अली से कहते हैं, अली जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरे जनाजे को तैयार कर लेना और मेरी लाश को तब्दील कर लेना, मेरे जनाजे को पढ़ा देना और पढ़ाने के बाद में रौज़े रसूलुल्लाह के पास ले जाना। ये तब की बात है, नबी पर्दा कर चुके थे, तब की बात है। आकाए करीम के सहाबी का ईमान देखा, अकीदा देखा, तरीका देखा। नबी के सहाबी करते हैं, नबी के कब्र के पास ले जाना और मेरे जनाजे को रख देना और अदब से सलाम पेश करना। कहते सुभान अल्लाह, बहराज वालों कहते सुभान अल्लाह। सहाबी कहते हैं एक दूसरे सहाबी से मेरा सलाम पेश करना और सलाम पेश करने के बाद में कह देना 3 मरतबा, या रसूल अल्लाह आपका यारगार हाजिर है, या रसूल अल्लाह आपका दोस्त हाजिर है, आपके दोस्त का जनाजा हाजिर है। अगर रसूल इजाजत दे देंगे तो नबी के कदम में मुझे दफन कर देना, वरना जन्नतुल बकी में दफन करना। जब अबू बकर का इंतकाल हो गया, विसाल हो गया, तो मौलाए कायनात हजरत अली करमुल्लाहु वजहुल करीम ने इस पर अमल किया और आप
کا جنازہ کمپلیٹ کیا، بسل دے دیا، آپ کا جنازہ پڑھا دیا. جب جنازہ پڑھا دیا، پڑھانے کے بعد اب نبی کے عاشق کا جنازہ نبی کے قبر کی طرف جانے لگا. اب نبی کے قبر کی طرف گیا اور نبی کے پیر کے قبر کے پاس رکھ دیا گیا. رکھ کر کے حضرت علی نے سلام کیا اور تمام صحابی ہیں، عمر فاروق بھی ہے، تمام صحابہ موجود ہیں، سب نے سلام کیا. رسول اللہ نے سارے صحابی کے سلام کا جواب دیا. اب یہ جملہ غور سے نوٹ کرو بہراز کے مسلمانوں. نبی کے عاشق نے یوں عرض کیا، یا رسول اللہ یہ آپ کا دوست کا ہے، یہ آپ کا صحابی ہے، یہ گارے سور والا یار ہے، یہ ہر مقام پر چلنے والا آپ کا ابو بکر ہے، اس کا جنازہ ہے آپ کے سامنے. اس کی تمنا تھی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے جنازے کو کہیں اور لے کر مت جانا، نبی کے روضے کے سامنے لے جا کر رکھ دینا. اگر سرکار اجازت دے دے تو وہیں پر دفن کر دینا، ورنہ جنت البقیع میں دفن کرنا. مصطفیٰ یہ عاشق حاضر ہے، لانے والا عمر بھی آپ کا عاشق ہے، آپ اجازت دے دے تو اسے میں دفن کر دوں. تو نبی نے 3 مرتبہ قبر کے اندر سے جواب دیا، لا يدخل الجنت. نبی نے فرمایا میرے یار کو میرے پاس دفن کر دو. عربی میں نبی نے جواب دیا، ادخلوا الحبیبی الی الحبیب. میرے یار کو میرے پاس دفن کرو، میرے دوست کو میرے پاس دفن کرو. پوری دنیا نے دیکھا، مکے والوں دیکھ رہے ہیں، مدینے والوں نے دیکھا کہ نبی کے پیر شریف کے پاس کی قبر انور پھٹ گئی اور اتنی پھٹی آقا نے اعلان فرمایا، اے عمر اے علی میرے دوست کو میرے پیر میں دفن کر دو. اب معلوم کیا ہوا کہ نبی میرا کل بھی سنتا تھا، آج بھی سنتا ہے، قیامت تک سنتا رہے گا. تبھی تو اعلیٰ حضرت نے پکار کر کے کہہ دیا کہ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کانے لالے کرامت میں لاکھوں سلام. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ. مولانا صاحبی رضا کیجا زندہ باد. تمہارے پبلک میں جوش ہے، مولانا صاحب کے میں جوش ہے، میں تو بول لیتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ. فی الحال سنیں. اب یہ دونوں صحابی، ایک طرف ابو بکر اور ایک طرف عمر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کا جنازہ نبی کے قدم شریف میں دفن ہو گئے. اس کا ابو بکر کا اور عمر کا بھی وہیں میں دفن ہوا. یہ دونوں اگل بگل چلنے والے رائٹ ہینڈ ہیں. اب دیکھیں یہ دونوں صحابی سرکار کے اگل بگل چل رہے ہیں، اللہ کے نبی بیچ میں چل رہے ہیں. ایک قبرستان سے سرکار کا گزر، جب اللہ کے نبی قبرستان سے گزرے تو سرکار نے ارشاد فرمایا، ابو بکر اس قبر والوں پہ بڑا عذاب ہو رہا. کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. جب موسیٰ ایک گاؤں کے نبی تھے اور قبر کے اندر دیکھنے کی پاور اور دیکھنے کی صلاحیت، دیکھنے کی قوت اور دیکھنے کی طاقت ایک گاؤں ایک ضلع کے نبی کے پاس ہے، تو جو ساری کائنات کا نبی ہو وہ کہاں دیکھتا ہوگا؟ وہ تو وہاں دیکھتا ہوگا کہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، یہ تو وہاں دیکھ رہا ہے. اب دیکھ اب بات غور سے سنیں، میں آپ کو قریب کرتا ہوا چل رہا ہوں، قریب کرتا ہوا چل رہا ہوں. حدیث پاک کے جملے پر آپ نوٹ کریں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اے ابو بکر اس قبر والے پر عذاب ہو رہا ہے. غور سے سننا، داہنے ابو بکر ہے اور بائیں عمر ہے. آقا نے داہنے قبر والے کو اشارہ کیا تو ابو بکر سے کہا، ذرا پوائنٹڈ ون نوٹڈ، میری بات کو اپنے دماغ میں نوٹ کریں. اگر موبائل ہے تو یہ غور کر لینا، بعد میں اکیلے میں بھی سن لینا. ثاقب جب بھی بولتا ہے پڑھ لکھ کر بولتا ہے، اور ساتھ میں جب بھی بولتا ہوں میری باتیں ہمیشہ رانگ ہوتی، کبھی اسٹرانگ نہیں، بیلنس برابر ہوتی. سنیے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کس سے؟ داہنے کے ساتھ، داہنے ابو بکر ہے تو داہنے اشارہ ابو بکر کو کیا. اے ابو بکر ابن قحافہ ذرا غور سے سنو، اس قبر والے پر عذاب ہو رہا ہے. تو حضرت ابو بکر نے ہاتھ جوڑ لیا اور عرض کیا، فدا کا امی و ابی، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے. آقا مولا و ملجا داتا، سرکار اس پر عذاب کیسے ہو رہا ہے؟ دیکھیں سرکار اس پر عذاب کیسے ہو رہا ہے، کس بنا پر ہو رہا ہے، کس بنیاد پر عذاب ہو رہا ہے. تو مصطفیٰ فرماتے ہیں اس پر عذاب اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ اپنے پیشابی چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا. کیوں عذاب ہو رہا ہے؟ اپنے پیشاب کی چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا. عذاب قبر میں اور کون بتا رہا؟ نبی.
یہ दाहिने साइड अबू बकर से आका फरमाते हैं अबू बकर से ये जो है कब्र के अंदर इस कब्र वाले को अजाब इसलिए हो रहा है इस अपने पेशाब की छींटों से बचता नहीं था जब ये पेशाब करता था तो किसी दीवार पे करता था या किसी टायर जमीन पे करता था और उसके बाद इसकी छींटें लौट कर इसके ऊपर आती थी तो ये धुलता भी नहीं था इसलिए पेशाब की छींटों की वजह से इस पर अजाब हो रहा है। अब दूसरे साहब जरा गौर से सुने गौर से बारात के मुसलमानों गौर से सुनना जहाँ कभी के लोग आए हो सब लोग गौर से सुनो और मोहब्बत से जरा इस हदीस पर कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे नबी का पावर देखा मेरे नबी का देखने का तरीका देखा मेरे नबी का जानने का सलीका देखा। आका फरमाते उमर उमर अबू बकर से कहा उसके बाद कहा उमर इस पर भी कब्र में अजाब हो रहा। हजरत उमर अर्ज करते या रसूल अल्लाह और मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए आका वाला व मल्ला जाता। अबू बकर से आपने बता दिया कि दाहिने साइड पे जो कब्र है उस पर जो अजाब हो रहा है उससे पेशाब की छींट की वजह से हो रहा है उसके ऊपर पेशाब की छींट पड़ जाती थी इसलिए उस पर अजाब हो रहा है। उस पर बाएं साइड वाले पर क्यों अजाब हो रहा है आका फरमाते इस पर अजाब इसलिए हो रहा है कि एक बात दूसरे की बात एक दूसरे से जाकर के चुगली करता था चुगली खाता था चुगली खाने की वजह से इस पर अजाब हो रहा है। अब मुस्तफा जाने रहमत का करीमाना अंदाज देखे नबी का पावर देखे और नबी का तरीका देखे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ऐ अबू बकर खजूर की लकड़ी तोड़ लाओ खजूर की डंडी तोड़ कर लेकर आओ। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी खजूर की डंडी तोड़ कर लेकर आए और मेरे मुस्तफा ने उस लकड़ी का दो टुकड़े कर दिए एक लकड़ी थी उसके दो टुकड़े कर दिए सरकार ने दो खंड कर दिए जब दो खंड कर दिया तो मुस्तफा ने दाहिने साइड पर भी रख दिया एक कब्र पर एक लकड़ी रख दिया दूसरी कब्र पर दूसरी लकड़ी रख दिया। दोनों सहाबी एक साथ अर्ज करते या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए आका मौला व मल्ला दाता आखिर समझ में नहीं आया उस पर कब्र में अजाब हो रहा था सरकार आपने इसके ऊपर खजूर की ताजी लकड़ी क्यों रख दिया। अल्लाह के हबीब इरशाद फरमाते हैं ऐ सहाबी सुनो ये लकड़ी जब तक खड़ी रहेगी अल्लाह का विध करती रहेगी और जब तक अल्लाह का विध करेगी तब तक कब्र वालों को अजाब नहीं होगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये नबी का पावर खूब बिरयानी खिलाओ बना बना के 40 देग 50 देग 10 देग 20 देग नेकी करो वाकई में अगर चाहते हो कि उन्हें कुछ मिल जाए। और देखें और से सुने सरकार तशरीफ फरमा है तशरीफ फरमा यार भाई ऐसा मैं जिंदगी में पहली बार मिला। कहाँ भाग जाते एक बार कह दे सुभान अल्लाह और कह दो एक बार सुभान अल्लाह। आपको पता है सुभान अल्लाह कहने से क्या होता है? नहीं। हाँ हमसे सुनो जब माँ रोती है तो अर्शे आजम हिलता है जब मारुति जब मारुति देखो इनको मुंह है सबको बोलना नहीं आता। मेरे नबी फरमाते हैं जिनके पास मुंह है अल्लाह ने मुंह दिया जबान दिया दांत दिया आंख दिया बोलने की कुव्वत ताकत दिया। अगर मेरा और मेरे नबी मेरे सहाबी का जिक्र हो और वो बोले ना बुलवाने पर तो अल्लाह उसके मुंह में आग का अजाब देगा आग का आग डाल देगा मुंह में तब तो बोलोगे ऐसे फैला रहेगा तुम्हारा मुंह कुछ नहीं कर सकते। फिर से मैं कह रहा हूं अर्शे आजम कब मिलता है जब माँ का दिल रोता है। कब मिलता है? तुम लोग की अम्मी नहीं है कहा अरे नहीं है तब भी अम्मी से पैदा हुए हो तब तो कह दो हो या ना हो। अर्शे आजम कब मिलता है जब माँ का दिल रोता है। मुबशिर भाई कितना फोन किया आपने आओ आओ आना है और जब मैं आ गया तो मेरी बात पे बोलना नहीं सुना है। अर्शे आजम कब मिलता जब माँ का दिल रोता है जब माँ को तकलीफ होती है। अब गौर से सुनना मुसलमानों माँ को तकलीफ चाहे शादीशुदा बेटा दे दे तब भी माँ का दिल रोता है और माँ को तकलीफ चाहे उसकी बहू दे दे तब भी माँ का दिल रोता है। चाहे माँ को तकलीफ उसका पोता दे दे चाहे उसका नाती दे दे तब भी माँ का ही दिल रोता है। तो जब माँ रोती है तो अर्शे आजम हिलता है तो अर्शे आजम हिलता है। और जब एक बार मुसलमान मजमे में सुभान अल्लाह कहता है तब भी अर्शे आजम हिलता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब आप अंदाजा लगाएं एक तरफ दुख एक तरफ
آپ کے لیے. جب آپ ایک بار سبحان اللہ کہے تو عرش اعظم ہلنے لگا. جو فرشتہ عرش اعظم کے پاس کھڑا ہے, جس کی ڈیوٹی ہے, اس نے جب دیکھا کہ آج عرش اعظم ہلنے لگا, حرکت کرنے لگا, وزن کرنے لگا, ادھر ادھر ہونے لگا, فرشتہ حیران ہو گیا, پریشان ہو گیا. عرش اعظم تو کبھی ہلتا ہی نہیں تھا, آج اچانک ہلا کیوں؟ اے عرش اعظم. اب فرشتہ کہتا ہے اے عرش اعظم تو ہل کیوں رہا ہے, تو وزن کیوں وہ کر رہا ہے, تو حرکت کیوں کر رہا ہے, تو اپنے آپ کو لغزش کیوں دے رہا ہے, تو آگے پیچھے کیوں ہو رہا ہے؟ تو عرش اعظم جواب دیتا ہے سنو بندہ, بجنے میں بیٹھ کر ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا ہے اس لیے میں ہیلا ہوں. اور فرشتہ کہے گا بندے نے ایک مرتبہ سبحان اللہ کہا ہے تو تو ہیلا, اب تو ہیلنا بند کر دے. تو عرش اعظم جواب دیتا ہے مہاراج کے مسلمانوں سنو, عرش اعظم کہتا ہے میں تب تک ہلتا رہوں گا جب تک اللہ تعالیٰ سبحان اللہ کہنے والوں کی بخشش نہ فرما دے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا اندازہ لگائے مسلمانوں, عرش اعظم 2 بار ہلتا ہے بس. ایک بار کب بھول گئے؟ جب ماں کا دل روتا ہے تو جب ماں کا دل روتا ہے تب. کون سی ماں؟ ہاں, جن کے بارے میں شعر ہے ماں سے بڑھ کر, ماں سے بڑھ کر. پڑھوں گا ہاں کوئی نام کیا ہوگا؟ جی. ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا, اور ماں سے بڑھ کر دنیا میں کوئی احترام کیا ہوگا. سبحان اللہ. ماں سے بڑھ کر کوئی نام کیا ہوگا, ماں سے بڑھ کر کوئی احترام کیا ہوگا. 12 سالوں, جس ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہو اس کے سر کا مقام کیا ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جس ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہو اس کے سر کا مقام کیا ہوگا. ایک شعر اور سن لے ماں کے حوالے سے. میری ماں تو ہے نہیں, ورنہ ہوتی اتنا خوش ہوتی کہ میرا بیٹا اس قابل ہے کہ پوری ہندوستان میں پڑھتا ہے. ذرا دیکھیں, فی الحال میرا شعر ہے کہ مہک رہا ہوں میں ماں کی دعاؤں کے صدقے. میری دعا ہے کہ جنت میں سب کی ماں مہکے, اور کبھی گلاب کبھی مشک گلستہ مہکے. کبھی گلاب کبھی مشک گلستہ مہکے. لیا جو نام نبی تو میری زباں مہکے. سبحان اللہ. لیا جو نام نبی تو میری زباں مہکے. اور شعر ماں کی دعا. 14 لڑکے ہوتے ہیں ماں کے, کسی کے 18, کسی کے 7, کسی کے 5, کسی کے 3, کسی کے 2. غور سنو, سرکار فرماتے ہیں میرے پیارے صحابہ غور سے سننا, جس عورت کا بچہ پیدا ہو کر کے مر جائے, جس عورت کا بچہ پیدا ہو کر کے مر جاتا ہے, دنیا میں پیدا ہوا اور اس کے بعد میں زندہ رہا اور مر گیا کچھ سمے کے بعد, تو وہ اپنے ماں باپ کی بخشش کرائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان کیا اللہ کرائے گا, سبحان اللہ. کیا کرائے گا؟ بخشش. صحابی عرض کرتے ہیں حضرت ابو بکر یا رسول اللہ کیسے بخشش کرائے گا. آقا فرماتے ہیں وہ رب سے جھگڑا کرے گا. جھگڑا سے مراد التماس کرے گا, ریکویسٹ کرے گا, بنتی کرے گا, گزارش کرے گا مولا اسے بخش دے, اسے بخش دے, اسے بخش دے. یہ میری اماں ہے, یہ میرے ابا ہے, میری اماں ہے, میرے ابا ہے. اتنے میں صحابی آ جاتے کہتے ہیں رسول اللہ آپ نے یہ فرما دیا جیسے بچہ پیدا ہو اور پیدا ہو کر کے مر جائے تو وہ عورت کی بخشش وہ بچہ کرائے گا جو بچہ مرا ہے. اب یہ بتائیں جس عورت سے کوئی بچہ ہی نہ پیدا ہوا ہو اس کی بخشش کون کرائے گا. جس عورت سے کوئی بچہ ہی نہ, بہت سی عورتیں جن سے بچے ہی نہیں ہوتے. تو نبی کا انداز دیکھیں مسلمانوں, کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بار اور جی لگا کر کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ. 3 بار کہو, 3 بار عرش اعظم ہلے گا اور تمہاری بخشش کی ضمانت ہو جائے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سنیں, آقا فرماتے ہیں جس عورت کا بچہ پیدا ہو اور کچا بچہ پیدا ہو کر کے مر جائے تو وہ بچہ اپنے ماں باپ کی بخشش کرائے گا. صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے, دنیا میں بہت سی ایسی عورتیں ہیں جن کے بچے نہیں ہوتے ہیں تو ان کی بخشش کون کرائے گا. آقا فرماتے ہیں ٹینشن مت لینا, پریشان مت ہونا, ان کی بخشش مصطفیٰ کرائے گا. سبحان اللہ. ابھی تو میں کہتا ہوں شفاعت کا مقدمہ ثاقب جیت جائے گا. بہت صحیح الحمد للہ. شفاعت کا مقدمہ میں جیت جاؤں گا. کیوں؟ شفاعت کا مقدمہ میں جیت جاؤں گا. کیوں؟ وکیل محمد رسول اللہ کو کر رکھا ہے. سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. وکیل
محمد رسول اللہ کو کر رکھا ہے۔ بخشش کون کرائے گا؟ جب میدان محشر میں سارے لوگ ہوں گے، سب پریشان ہوں گے، پہلے آدم کے پاس جاؤ گے، عیسیٰ کے پاس جاؤ گے، زکریا کے پاس جاؤ گے، یہاں جاؤ گے، وہاں جاؤ گے، بخشش کروا دو۔ وہ کہیں گے آج نہیں، آج میں خود پریشان ہوں، آج نہیں کل آنا۔ پھر دوسرے نبی کے پاس گئے، آج نہیں کل آنا۔ پھر ان کے پاس گئے، آج نہیں کل آنا، آج نہیں کل آنا۔ سب کہیں گے اذهبوا الی غیری، اذهبوا الی غیری، اذهبوا الی غیری، میرے پاس سمے نہیں، میں خود پریشان ہوں، آج مت آنا۔ جب عیسیٰ کے پاس پہنچیں گے لاسٹ میں، اب ذرا اندازہ لگائیں، اللہ تعالیٰ وہاں پر دماغ سے لوگوں کے محمد رسول اللہ کا نام چھین لے گا، تاکہ دنیا میں جو لوگ نبی کی توہین کرتے ہیں، نبی کی بے حرمتی کرتے ہیں، نبی کو اپنی طرح کہتے ہیں، نبی کو ظالم اپنا بڑا بھائی کہتے ہیں، وہ جان لے کہ آدم کو بھی پاور نہیں کہ وہ شفاعت کرا لے، عیسیٰ کو بھی پاور نہیں کہ وہ شفاعت کرا لے، زکریا کو بھی پاور نہیں کہ وہ بخشش کرا لے، یحییٰ کو بھی پاور نہیں کہ وہ بخشش کرا لے۔ حضرت عیسیٰ کے پاس مسلمان آنے اہل سنت جائے گا اور کہے گا عیسیٰ تم تو روح اللہ ہو، تم ہی بخشش کرا دو۔ تو حضرت عیسیٰ کہیں گے اگر بخشش چاہتے ہو تو سب کے سب چلو اذهبوا الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان اللہ سبحان اور اللہ۔ کہہ رہا ہے کہ نبی، میرے نبی کے بارے میں بخشش کرانے کا ٹھیکہ صرف رسول کے پاس ہے۔ تبھی تو میں کہتا ہوں مقدمہ شفاعت کا شرع محشر میں جیت جاؤں گا۔ بے شک بے شک دانش بھائی، مقدمہ شفاعت کا شرع محشر میں جیت جاؤں گا۔ وکیل ہم نے جناب محمد رسول اللہ کو کر رکھا ہے۔ سبحان اللہ۔ جس کی وکالت رسول کرے وہ ہارے گا، بے شک کبھی نہیں۔ قیامت تک کے لیے نہیں ہار سکتا۔ اور یہی ایک پاور، کسی سے پوچھو تم نے خدا کو دیکھا، کوئی بتا نہیں سکتا۔ مصطفیٰ سے پوچھو تم نے دیکھا، کہتے ہاں ہاں میں نے دیکھا۔ کتنی بار؟ 5۔ کتنی بار؟ 5 بار۔ کب؟ تو نماز لینے کے لیے گئے تھے، تحفے میں نماز ملی تھی تب۔ اب فی الحال سنیں، سرکار کے صحابی اور ماں کا دل کوئی بھی دکھائے۔ حضرت موسیٰ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے۔ جب میرے منہ سے کوئی ورڈ ایسا نکل جاتا ہے جو رانگ ہوتا ہے تو میں ایسے کر لیتا ہوں، ٹھیک؟ ہاں یہ بھی جان لو۔ سنیے، حضرت عمر کا زمانہ ہے، جو اپنے ماں باپ کا دل دکھاتے ہیں ان ظالموں سے پوچھو، دیکھا ماں کا دعا، ماں کی دعا کا اثر۔ یہ مت سمجھو کہ تمہیں ایک ماں۔ اچھا ایک بات بتاؤ، کوئی ماں کا پیدائشی بوڑھی ہوتی ہے؟ کوئی باپ پیدائشی بوڑھا ہوتا ہے؟ وہ بوڑھا تمہارے چکر میں ہوتا۔ ایک پرندہ جب بارش ہوتی ہے نا اپنے پر کو پھیلا دیتا ہے اور اپنے بچے کو اپنے پر کے نیچے چھپا لیتا ہے اور وہ سوچتا ہے میں بھیگوں گی مگر میرا بچہ نہ بھیگے۔ اور تمام کے تمام پرندے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مدینہ شریف میں آقا مسجد نبوی سے کچھ دور پر تشریف فرماتے، اتنے میں بڑے بڑے پرندے چرندے حاضر ہو گئے اور نبی کی بارگاہ میں سب حاضر ہوئے، سلام پڑھنے لگے۔ سلام کی اپنا تو صحابیوں نے دیکھا اور دیکھ کر یہ تو دیکھا صحابیوں نے کہ نبی کچھ بول رہے ہیں، نبی کا بولنا صحابی سن رہے تھے اور جان رہے تھے، لیکن جو بولی جانور بول رہے تھے وہ صحابی نہیں سمجھ رہے تھے۔ آقا کی بارگاہ میں ابو بکر نے کہا رسول اللہ آپ باتیں کس سے کرتے ہیں، آپ باتیں کس سے کرتے ہیں؟ آقا فرماتے یہ جو جانور میرے سامنے آئے پرندے، یہ سب پرندے مجھ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ کہا کیا کہنا چاہتے؟ آقا نے کہا کیا کہنا چاہتے ہو پرندوں؟ تو سارے پرندوں نے عرض کیا یا رسول اللہ اپنی امت کے بچوں کو منع فرما دو کہ میرے گھونسلوں کو مت توڑا کرے، میں ایک ایک دانہ چنتی ہوں اور چننے کے بعد اپنے منہ میں بھر کے لے کے آتی ہوں، اپنا پیٹ نہیں بھرتی مگر اپنے بچے کا پیٹ بھر دیتی ہوں۔ سرکار جب میں گھونسلہ تیار کرتی ہوں تو ایک ایک لکڑی اپنے پیر میں دباتی ہوں اور ایک اپنی چونچ میں دباتی ہوں اور ایک ایک کنکر ایک ایک لکڑی تنکا اکٹھا کر کر کے بڑی محنتوں مشقت سے کئی مہینے لگ جاتے ہیں مجھے گھونسلے تیار کرنے میں۔ اس کے بعد اس میں انڈے دیتے ہیں، پھر اس میں بچے نکلتے ہیں۔ سرکار جب بچے نکلتے ہیں کبھی کبھی تو ایسا ہوتا بچہ نکل بھی نہیں پاتا، انڈے ہی رہتے ہیں اور تمہاری امت کے بچے میرے گھونسلوں کو توڑ ڈالتے ہیں۔ آقا منع فرما دیں اپنی امت کے بچوں کو کہ میرے گھونسلوں کو توڑا مت کرے، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ آقا رونے لگتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں میرے صحابیوں اپنے بچوں کو منع فرما دو کہ ان جانوروں کے گھونسلوں کو توڑا نہ کرے۔ ہر ماں کو اپنے بچے سے پیار ہوتا ہے۔ ذرا دیکھیں سبحان اللہ۔ جانور اور نبی کی بارگاہ میں ایسے عریضہ پیش کرتا ہے، سرکار اعلیٰ حضرت یہ کرتے ہیں جانور احترام کرتے ہیں، پیڑ پودے سلام کرتے ہیں، میرے آقا کے ایک اشارے پر چاند سورج سلام کرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان یہ اللہ۔ نبی کا طریقہ ہے کسی اور کا۔ اب دیکھیں جو لوگ اپنی ماں کو تکلیف دیتے ہیں ان کے لیے سنو، کوئی بھی ہو کہیں کہو جنت کتان مل جا سکتا، 1 کروڑ بار حج پڑھ لو۔ کتنی بار؟ 1 کروڑ مرتبہ حج پڑھ لو
اور 14,000 مرتبہ قرآن پاک پڑھو، دن بھر نماز پڑھتے رہو۔ اعلیٰ حضرت فرماتے جسے عظمت نبی سے کوئی واسطہ نہیں ہے وہ اٹھا لے سر پہ مسجد، کوئی فائدہ نہیں۔ سبحان اللہ۔ اگر تم سے تمہاری ماں یا باپ ناراض ہے تم بیکار ہو۔ سنیں فی الحال عمر کا زمانہ، اس کے بعد سلام ہوگا، ہاں اس کے بعد ہی سلام ہوگا۔ اب سمے ہو گیا مجھے بولتے بولتے کافی سمے ہو چکا ہے۔ حضرت عمر کا زمانہ جی، عمر کا زمانہ ہے ایس خان صاحب جی ہاں۔ یہ کون عمر ہیں؟ 40 میل مربع میل کے مالک ہیں، 40 میل کے مربع کی میل ہے ان کے پاس مالک، بہت بڑے پیسے والے ہیں، بہت زیادہ ان کا دبدبا۔ لوگ کہتے ہیں ایسا اگر ایک اور عمر ہم لوگوں کو مل جاتا تو پھر دنیا میں اسلام پھیل جاتا۔ یہ وہ عمر۔ اور دیکھیں کون سی عمر؟ ایک دن ایک جادوگر بڑھیا جادو دکھا رہی تھی، جادو جی اوپر منہ کر کے دیکھیں ماشاءاللہ مجمع کو، تاکہ نیند بھی بھاگتی رہے، آپ ان کو دیکھتے رہے آپ لوگ۔ دیکھیں غور سے سنیں، یہ عمر سرکار اور حضرت عائشہ جادو دکھانے والی جادو دکھا رہی تھی، بڑھیا تھی کعبے کے قریب، سرکار بھی دیکھ رہے تھے اور وہیں پہ شیطان بھی دیکھ رہا تھا۔ اب دیکھیں حضرت عمر ادھر سے آ رہے تھے سامنے سے، نبی مسکرائے اور حضرت عائشہ سے کچھ کہے تو حضرت عائشہ نے جواب دیا۔ اب کیا کہا اللہ جانے، اس کا رسول جانے، مگر عمر کہتے ہیں میں نے دیکھا نبی نے امی عائشہ سے کچھ کہا۔ عمر کہتے ہیں امی عائشہ سے کچھ کہا، مجھے لگا کہ میرے آنے پر تکلیف ہوئی۔ حضرت عمر جب قریب آئے تو سرکار کا پیر پکڑ لیا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب کیا یا رسول اللہ مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے کیا؟ آقا فرماتے نہیں غلطی نہیں ہوئی، ہمیں ابھی میں بھی یہی دیکھ رہا تھا، سرکس لوگ دکھا رہے تھے جادو، اور تمام لوگ دیکھ رہے تھے، شیطان بھی اس میں کھڑا ہو کر دیکھ رہا تھا، لیکن جیسے ہی تم آ رہے تھے اور میں نے اپنی بیوی عائشہ سے کہا وہ دیکھو عمر آ رہے ہیں، اور عمر کا نام سنا تو شیطان بھگا، میں اس لیے مسکرایا۔ اور آج بھی اگر اپنے دروازے پر لکھا دو عمر تو شیطان تمہارے گھر میں نہیں گھس سکتا، باہر رہے گا اندر نہیں گھس سکتا، وہی عمر۔ ان کا زمانہ ہے، ان کے زمانے میں بوڑھی ضعیف عورت ہے، بوڑھی ضعیف، کوئی ماں کبھی بوڑھی نہیں ہوتی، کوئی باپ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا، یہ بوڑھے ہوتے ہیں تمہارے چکر میں، تمہاری پرورش میں بوڑھے ہوتے ہیں، اور جب تم بڑے ہو جاتے بیوی پا جاتے تو جس کے ساتھ 26 سال رہے 2 دن کی شادی میں اسے بھول جاتے، شرم نہیں آتی؟ بیوی کا مقام الگ ہے اور ماں کا مقام الگ ہے۔ حکم ہے اسلام میں اگر ایک طرف ماں ناراض ہے اور ایک طرف بیوی ناراض ہے تو پہلے ماں کے پاس جاؤ، ماں سے سلام کرو۔ کہاں ہو بیوی والو؟ بیوی کی اتباع کرو، جو بیوی کا حکم ہے وہ اسے ملے، جو ماں کا حق ہے وہ اسے ملے۔ دیکھیں غور سے سنیں، حضرت عمر کا زمانہ، ایک ضعیف عورت، جوان عورت ہے، ضعیف کہہ رہا ہوں، ایک دم جوان، اور اس کے باپ کا انتقال ہو گیا، عورت کے شوہر کا انتقال ہو گیا، ایک بچہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ سلام پڑھ لیں گے، 5 منٹ کا یہ واقعہ ہے۔ اب اس عورت نے آفاق بھائی اس عورت نے اپنے بچے کی پرورش کے لیے، اب دیکھیں اس عورت سے حضرت عمر بھی کہتے تھے دوسری شادی کر لو، اپنی جوانی برباد مت کرو، ابھی تم جوان ہو، تمہیں شادی ہو جائے گی، بچے اور پیدا ہوں گے، نیا شوہر مل جائے گا، تمہیں عزت ملے گی شوہر۔ انہوں نے جواب دیا میں نہیں کروں گی۔ کہ کیوں؟ کہا اس لیے یہ میرا بچہ میرے بڑھاپے کا سہارا ہے، میں نہیں کروں گی، یہ میرا بچہ میرے بڑھاپے کا سہارا ہے۔ غور سے سننا، یہ زمانہ عمر کا، زمانہ ثاقب کا نہیں، زمانہ تمہارا نہیں، زمانہ کسی اور کا نہیں، عمر کا زمانہ ہے۔ یہ وہ عمر ہے جن کا دبدبا پوری دنیا اسلام پر تھا۔ عمر جس گلی سے نکلتے تھے لوگوں کے رونگٹے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ اب غور سے سنیں، حضرت عمر ہی کے اندر یہ پاور ہے جو آج آپ مسجد کے اندر کھڑے ہو کر تیز میں آواز دیتے، کس کی دے رہے؟ حضرت عمر نے کلمہ پڑھا، اور کلمہ پڑھنے کے بعد نبی کے پہلوؤں کو پکڑا، کہا یا رسول اللہ میرا اسلام سچا ہے۔ آقا فرماتے ہاں ہاں عمر سچا ہے۔ کہا نماز سچی؟ کہا ہاں ہاں سچی ہے۔ کہا قرآن سچا؟ کہا ہاں سچا ہے۔ کہا دین سچا؟ کہا ہاں سچی ہے۔ کہا اذان سچی؟ کہا ہاں سچا ہے۔ کہا تو اب نبی میں گنا میں مٹکا میں کولیا میں اذان نہیں ہوگی۔ عمر خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ گئے اور چڑھ کر کے بلند آواز سے اذان دیے۔ یہ جو آج مسجد میں اذان کی آواز تم پاتے ہو تیز میں، کس کی دین ہے؟ یہ حضرت عمر کی وجہ سے ہے۔ اب دیکھیں وہی عمر کا دور ہے، حضرت عمر کے زمانے میں
ये औरत शादी करने को तैयार नहीं होती है, और अपने इंसाफ के बिना अपनी जवानी बर्बाद कर देती है, बच्चा बड़ा होता है। अब ये औरत एक घर में बर्तन मांगती है, ये एक घर में चूल्हा लिपती है, और तीसरे घर में जाती है झाड़ू लगाती है। इसने 3 घर पकड़ रखा था, कोई 1 दरहम देता था, कोई 3 दरहम देता था, कोई 1.5 दरहम देता था, जिसके घर में जितनी मजदूरी होती। और एक बात तो ये भी सुन लो, इस औरत ने काम क्यों किया? उसी बच्चे के लिए, और बचा कुचा हुआ लोग खाना देते, पहले अपना खाना खा लेते, जो खाना बच जाता है इस औरत को देते। ये औरत खाना लेकर के आती और लाकर के अपने बच्चे को पहले खिला देती, और खिलाने के बाद खुद खा लेती। और देखो यही वाकया मूसा का भी है। हज़रत मूसा कहते हैं, मौला मुझे तू ये बता दे, मेरे साथ जन्नत में कौन जाएगा, या मुझसे पहले जन्नत में कौन जाएगा? अल्लाह फरमाता है, मूसा एक कसाब जाएगा, एक कसाई जाएगा, एक गोश्त बेचने वाला जाएगा। कहा वो गोश्त बेचने वाला? कहाँ पड़ा जा रहा था? मूसा गए देखा तो वो झूठ बोलता, उसने बकरी का गोश्त काट रखा था, और बकरा बताता था, कहता कसम अल्लाह की ये बकरा का गोश्त है। झूठी कसमें खा खा के गोश्त बेचता, और उसके बाद में अपने गोश्त बेचने के बाद फिर वो झूठी कसमें खाता, और झूठ बकरी काटता और बकरी काटता और बताता बकरा। इस तरह झूठ बोल बोल के अपने गोश्त को बेचता, दिन भर झूठ बोलता, मक्कारी करता। लेकिन शाम को जब अपने घर जाता तो पहले अपने हाथ धोता, अपने पैर धोता, फिर अपने जानवरों को खोलता, और अपने जानवरों को खोलने के बाद में जानवरों को खाना वाना खिला के जानवरों का दूध गाड़ता, और जानवरों का जब दूध गाड़ लेता तो दूध गाड़ने के बाद में अपनी माँ के करीब जाता। माँ अंधी थी, माँ को दिखाई नहीं पड़ता था, माँ आँख से बिना बीनाई थी, माँ की आँख में बीनाई छिन चुकी थी। अब माँ के करीब जाते, माँ का हाथ धुलाता, माँ का मुंह धुलाता, और मुंह धुलाने के बाद अपने मुंह में गोश्त का टुकड़ा लेता और चबाता। अपनी माँ से माँ के दांत नहीं थे, और कोई सब्जी अगर कोई सालन कोई चीज बनता तो पहले अपने रोटी अगर बनाता तो रोटी को पहले अपने मुंह में रखता, और मुंह में रखता तो पहले चबाता। जब रोटी महीन हो जाती तो उसकी माँ को दांत नहीं था, और तब तो वो जमाना भी नहीं था कि मशीन में पीस दिया जाता, तब तो चाके से पीसा जाता था। ये तब का वाकया है। फिर वो अब रोटी अपने मुंह से निकालता, और निकालने के बाद अपनी माँ को खिलाता, उसकी माँ खा लेती, फिर अपनी माँ को पानी पिलाता, फिर अपनी माँ का पैर दबाता, फिर अपनी माँ का सर दबाता, अपनी माँ को सुला देता। तो उसकी माँ जब सोने लगती तो दुआ करती थी, मौला मैं तो अंधी हूँ, देख नहीं पा रही हूँ, लेकिन मेरे बच्चे को जब भी अगर तू मेरी दुआ को कबूल करना तो सिर्फ एक दुआ कबूल कर ले कि मेरा बेटा मूसा के साथ जन्नत में जाएगा। हज़रत मूसा देखे तो हैरान परेशान हो गए, रब की मुकद्दस बारगाह में हाजिर हुए। मौला ये तो काटता है बकरी और बताता है बकरा, ये झूठा आदमी मेरे साथ जाएगा। रब के महबूब फरमाता है, मूसा तुम्हें पता नहीं है, इसकी माँ पूरी जिंदगी सिर्फ एक दुआ की है, जितनी नमाजें पढ़ी एक दुआ की है कि मौला मेरा बेटा मूसा के साथ जन्नत में जाएगा। तो आज देखा ये वही मूसा जब दूसरे दिन देखा तो उसने फिर वही गोश्त की दुकान लगाया और गोश्त झूठ बोल बोल करके बेचा। लेकिन आता माँ की खिदमत करता, माँ की इज्जत करता, माँ को प्यार करता, और माँ दुआ करती तो मूसा करीब आ गए उस औरत के, और आने के बाद कहा दादी का क्या बात है, कहा कौन दुआ मांगती है? कहा मैं तो देखती नहीं पाती, मैं तो आँख की अंधी हूँ, लेकिन मैं दुआ जब भी मांगती हूँ तो यही मांगती हूँ, अरे मेरे मौला मेरे बेटे को अगर तू जन्नत देना तो किसी और के साथ मत भेजना, सिर्फ मूसा के साथ भेजना। हज़रत मूसा ने उस माँ के हाथ को छूमा, कहा मौला ने तेरी दुआ कबूल कर लिया, मैं ही मूसा हूँ, और रब ने मुझसे कहा है कि ये बेटा तेरा जो है ये मेरे साथ जन्नत में जाने वाला है। अब जरा अंदाजा लगाओ माँ की दुआ का असर। अब देखें हज़रत उमर का जमाना है, उमर के जमाने में ये औरत एक 3 मकान में काम करती है, एक मकान में झाड़ू लगाती, एक मकान में बर्तन मांगती, और दूसरे मकान में लिपट पोती करती। उसके बाद कोई कोई तो बदतमीजी भी करता, कोई उसे डांट भी देता था, तुम बदतमीजी करती हो, गंदे कपड़े पहन के आती हो, हाथ धोती नहीं हो, सही से काम करती नहीं हो। जब कोई गरीब होता है ना तो उसके ऊपर 40,000 लोग उठाने वाले हो जाते हैं। जब कोई अमीर होता है तुम्हारे कपड़े अच्छे हो जाए, तुम्हारे जूते अच्छे हो जाए, पहले तो लोग अच्छे कपड़े पहनते थे, अगर किसी का कपड़ा फटा होता था तो लोग उसका मजाक उड़ाते थे। जब 70 पैदा 72 पैदा लगाकर फातिमा जाती थी तो लोग मजाक उड़ाते थे, आज कपड़ा फड़वा के तुम आते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम यहूदियों की नकल कर रहे हो, कपड़े तुम्हारे ऐसे फटे, यहाँ भी खुला, यहाँ भी खुला, यहाँ भी खुला, यहाँ भी खुला, और तुम कहते हो ये फैशन है, जो तुम कहते हो ये मेरा तरीका, क्या तुम्हारे मजाक का यही तरीका है? तुम्हारे मजाक का तरीका ये नहीं। फिलहाल सुने हज़रत उमर का जमाना है, ये अम्मा है अपने बेटे को परवरिश करती कैसे? मजदूरी करके। आप बात भी सुनिए, मजदूरी करके, मेहनत करके, काम
काम करती है, बर्तन मांजती है, झूड़े झाड़ू लगाती है, किसी घर में पोछा लगाती है और झूठे बर्तन साफ करती है। जब खाना बच जाता है तो बचा हुआ खाना लोग उसे देते हैं और वो खाना लेकर जाती है, अपने घर के अंदर खुद भी खाती है और अपने बच्चे को पहले खिलाती है, फिर बाद में खाती है। अब देखो वो बच्चा बड़ा हो गया, जब बड़ा हुआ तो उसकी शादी हो गई, जब उसकी शादी हुई तो बड़ा मालदार हो गया, बड़ा अमीर हो गया, बड़ा पैसा वाला हो गया, उसकी बीवी आई। अब देखे ये औरत, जो औरत पहले गरीब थी, कुछ औरतें होती है ना जो पहले गरीब होती है, कुछ आदमी होते हैं ना जो पहले गरीब होते हैं, बाद में अमीर होते हैं तो उन्हें अपनी गरीबी याद रहती है। लेकिन कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि कितने कमजोर हैं वो गुब्बारे जो चंद सांसों में फूल जाते हैं, कितने कमजोर हैं वो गुब्बारे जो चंद सांसों में फूल जाते हैं। कुछ कमीने जब उरूज पाते हैं तो अपनी औकात भूल जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत उमर का जमाना है, ये औरत अपनी गरीबी नहीं भूली, इसने देखा कि मैंने बर्तन दूसरे घर में मांगा है, मैंने झाड़ू दूसरे घर में लगाया है, मैंने लीपा पोती दूसरे घर में किया है, मैंने झूठे बर्तन धुले हैं और सिर्फ इसलिए अपने बेटे को पाल ली। लेकिन जब इसकी बीवी आती है, इतनी बदतमीज बीवी, इतनी जालिम बीवी आती है, जरा गौर से सुनना। अब जब ये हज़रत उमर के जमाने का